میری طرف سے اور ایڈی خان میڈیا کی طرف سے آل وطن کو جشن آزادی مبارک ہو۔ میری طرف سے اور ایڈی خان میڈیا کی طرف سے آل وطن کو جشن آزادی مبارک ہو۔ میری طرف سے اور ایڈی خان میڈیا کی طرف سے آل وطن کو جشن آزادی مبارک ہو۔